اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لودھی برڈس کی جانب سے السلام علیکم۔ ویور، سب سے پہلے تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے اس نئے پروجیکٹ کو سراہا اور بہت ہی اچھا رسپانس ملا۔ دوسری بات یہ کہ اس پروجیکٹ سے ہمارے ویورس کو جو برڈ سیل کرنے میں دشواری پیش آ رہی تھی، شکر الحمدللہ ہماری ان کاوشوں سے ان کو کافی ریلیف ملا اور انہوں نے اپنے برڈس ان شاپ میں جا کر دیے اور تقریباً ان کو اسی ہی پرائز میں، شکر ہے، وہ سیل آؤٹ ہو گئے۔ بہرحال یہ ہماری کوشش تھی، اور چونکہ اسٹارٹ ہے اس میں کئی پیچیدگیاں بھی ہیں، لیکن آنے والے جیسے جیسے ٹائم ہمارا گزرے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہتری آتی جائے گی۔ دوسری بات یہ تھی کہ بہت سے ساتھیوں نے کہا تھا کہ ایسا سسٹم بنا لیا جائے کہ ہمارے گھروں سے بھی برڈس اٹھائے جائیں، اور اسی لسٹ کے اوپر۔ تو اس سلسلے میں میں آج آپ کو دو نام دے رہا ہوں۔ یہ دو نام وہ ہیں جو کہ میرے لیے قابل بھروسہ ہیں اور ریلائیبل شخصیت ہیں، یہ آپ کے گھر سے برڈ اٹھا لیں گے۔ لیکن ایک بات کا ذہن میں رکھیے گا، جو بندہ گھر پر برڈز لینے کے لیے آئے گا آپ کے پاس، وہ یہ جو پرائس لسٹ ہے اس کے مطابق آپ کو پرائس نہیں دے گا، بلکہ اس سے ریٹ کچھ کم کرے گا۔ دوسری بات ہے، وہ ظاہر اپنا کنوینس وغیرہ سب کو یوز کر رہا ہے تو، اور اپنا ٹائم بھی اس میں لگا رہا ہے، تو اس میں آپ کو اس کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہوگا۔ اور اگر آپ سیم اسی پرائز میں دینا چاہتے ہیں تو آپ ان کی شاپ کے ایڈریس موجود ہیں آلریڈی، آپ ان کی شاپ میں دے دیں، وہ آپ کو انشاءاللہ تعالی اس پرائز میں دے دیں گے آپ کو۔ اس کے علاوہ ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا، یہ جو میں پرائز لسٹ آپ کو دے رہا ہوں یہ صرف اور صرف سنڈے کے لیے ہیں۔ سنڈے کے علاوہ اگر آپ جاتے ہیں کسی دن تو اس میں پاسبل ہے یہ ریٹ آپ کو نہ ملے، کیونکہ اس میں ریٹ پھر ڈاؤن ہو جائیں گے، یہ صرف ہوتا ہے سنڈے کے لیے ریٹ۔ تو اس میں آپ نے کوشش کرنی ہے، جن شاپس کا میں نے ایڈریس دیا ان شاپ پہ جائیں اور کوشش کریں سنڈے والے روز 2 بجے تک آپ اپنے برڈس ان کو سیل آؤٹ کر دیں۔ سنڈے کے علاوہ اگر آپ نے برڈس اپنے سیل کرنے ہیں تو ایک بات ذہن میں رکھیے گا، وہ بھی آپ سے پرچیز کر لیں گے، مگر اس پرائس لسٹ کے مطابق نہیں ہوگا، بلکہ ہر برڈس میں تھوڑا بہت ریٹ کے کمی ہوگی۔ یہ جو شاپس اور ان کے آنرس کے میں نام آپ کے سامنے دے رہا ہوں، اس کا مکمل ایڈریس سمجھنے کے لیے آپ پچھلی ویڈیو دیکھ لیجئے گا ہماری سنڈے کی، اس میں میں نے پراپر طریقے سے ان کا ایڈریس سمجھایا ہوا ہے، وہ آپ، اور اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس سے آپ بآسانی ان کی شاپ پر پہنچ جائیں گے۔ اچھا ویورز، اب یہ دو نام جو میں نے بتایا تھے وہ آپ پلیز سن لیجئے گا۔ یہ نازم آباد گول مارکیٹ میں ہے، ساکران برڈ شاپ، اس کا مکمل ایڈریس موجود ہے اور یہ آپ کے سامنے اسکرین پر کارڈ بھی موجود ہے۔ ناصر صاحب اس کے آنر ہیں، آپ ان کو کانٹیکٹ کیجئے گا، یہ انشاءاللہ تعالی اپنے کراچی کے ایریے میں جو آس پاس کے علاقے ہیں وہ پہنچ جائیں گے آپ کے پاس اور آپ سے برڈس پرچیز کر لیں گے۔ ایک بات، دوسرا جو نام میں دے رہا ہوں وہ ہے جناب برڈ ان، یہ شاپ ہے گلشن حدید میں، اس کے آنر ہیں جناب محمد طیب صاحب۔ یہ جو ہمارا گلشن حدید کے علاقہ ہے، اسٹیل ٹاؤن فیز 1 فیز 2 پپری اور دوسرے جو یہاں کے ہمارے گھارو ہیں، ارد گرد کے جتنے بھی علاقے ہیں وہ ان سے رابطہ کر لیں، یہ انشاءاللہ تعالی آپ سے برڈ پرچیز کر لیں گے۔ اس کے علاوہ حیدرآباد اور گھارو سے بھی میرے پاس کال آئی تھی کہ وہ لالو کے جانے میں، ظاہر آج کل تو ایسے بھی مسائل ہیں، اس کے علاوہ حیدرآباد اور ٹھٹا سے بھی میرے پاس کال آئی تھی، وہ جو اپنے برڈ سیل کرنے کے لیے لیاقت آباد آتے تھے ان کے لیے بھی پریشانی ہے۔ تو ان کے لیے میں بتا دوں کہ آپ کے لیے آسان سا راستہ ہے، وہ یہ کہ آپ گلشن حدید میں آ جائیں اور جناب محمد طیب صاحب کو بھی اپنے برڈ دے دیں، انشاءاللہ تعالی آپ سے وہ ایسے ہی لسٹ کے مطابق پرچیز کر لیں گے۔ برد، ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، جب ان دو شخصیات کو جن کا میں نے نام آپ کو دیا ہے اگر آپ ان کو اپنے پاس بلاتے ہیں تو ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے، آپ کے پاس برڈس کے مقدار زیادہ ہونا چاہیے، ایک دو برڈس کے لیے نہ بلائیں، اس کے لیے آئیں گے بھی نہیں، وہ آپ کے لیے بھی لاس ہے، ان کے لیے بھی لاس ہے۔ وہ تو آپ کوشش کیجیے اپنے آس پاس کی شاپ میں کسی کو بھی دے دیں، لیکن اگر آپ کے پاس تھوڑے زیادہ برڈس ہیں تو پھر ان شخصیات کو کال کیجیے گا، یہ انشاءاللہ تعالی آپ سے پرچیز کر لیں گے۔ بیورز، آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی ہم نے اور شاپس کا بھی وزٹ کرنا ہے، اسی طرح سے اور جو ریابل قسم کے بندے ہوں گے ان سے ہم کانٹیکٹ کریں گے
تاکہ وہ آپ کے گھر سے برڈ پرچیز کر لیں. اس طرح انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ وسیع سے وسیع تر ہوتا جائے گا, اور تمام برڈ لور جو ذہنی پریشانی میں مبتلا ہیں اور اپنے برڈس کو سیل کرنے کے معاملات میں پریشان ہیں, انشاءاللہ تعالی مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی اور وہ اس کاروبار کو باعزت طریقے سے کر سکیں گے. ویورز, نئے آنے والے ساتھیوں سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. ویورز, یقیناً ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی, کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے گا. اپنا اور اپنے بچے کا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.